اسلام فرینڈز، کیسے ہیں آپ سب؟ میں ہوں کو دوست سنی ہوں اور خوش آمدید کہتا ہوں آپ کو اپنے یوٹیوب چینل فرینڈ فار یو پر۔ اگر آپ اس کو آلریڈی پہلے سے سبسکرائب کر چکے ہیں تو بہت بہترین اور زبردست، اور اگر آپ نے ابھی تک اس کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سب سے پہلے آپ سبسکرائب کر لیں تاکہ جتنے بھی نیو سافٹ ویئر آ رہے ہیں ان کی اپڈیٹ آپ کو مل سکے۔ تو دوستو، آج کا جو ہمارا سافٹ ویئر ہے وہ ہے GX6605S کا، اور اس کا جو ہارڈ ویئر ورژن ہے وہ ہے 203.00.030۔ تو جن دوستوں کے پاس یہ والا ورژن انسٹال ہے تو آپ اس کا جو نیو اپڈیٹ ہے وہ ڈسکرپشن کے لنک سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، اور یہ USB سے اپ گریڈ ہو جائے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ اس پہ سونی نیٹورک اور ٹرانسپورٹ بالکل اوکے ہے۔ تو امید کرتا ہوں دوستو آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آتی ہے تو اس کو لائک کرنا ہے، شیئر کرنا ہے، اور تھینکس فار واچنگ۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔